یونین کونسل برہان تحصیل حسن عبدال ضلع اٹک میں ہزارے یکجہت کی کشمیر نشست کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق یونین کونسل برہان تحصیل حسن عبدال ضلع اٹک میں ہزارے یکجہت کی کشمیر نشست کا انعقاد ہوا۔ دوران نشست تلاوت قرآن مجید حافظ کیسر نے کی اور محمد جاوید قریشی نے خطاب کیا۔ نشست میں محمد فاروق سیکرٹری یونین کونسل برہان، محمد ناصر سیکرٹری یونین کونسل برہان، محمد عارف پوسٹ ماسٹر، محمد یاسین نائب قاصد نے شرکت کی۔ دوران نشست کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے موضوع پر تبادلہ خیال ہوا۔ تقریب کے آخر میں پاکستان کی سلامتی اور کشمیر کی آزادی کے لیے دعا کی گئی۔ کیمرامین محمد فاروق کے ساتھ کیسر دلاور جدون، شناسا ٹی وی، حسن عبدال۔ ہم رکھتے ہیں آپ کو علاقے کی ہر خبر سے باخبر۔ مزید باخبر رہنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو کے نیچے لکھے سبسکرائب پر کلک کریں اور بیل آئیکن دبا دیں۔